आदाब है नाजरीन, आप देख रहे हैं रूबी उर्दू न्यूज़। सबसे पहले नजर डालेंगे सुर्खियों पर। रचाकुंडा कमिश्नरेट को सीसीटीवी कैमरों के तहत मुकम्मल तौर पर निगरानी में लाया जाएगा। 314 मवाजात में सीसीटीवी कैमरों की तंसीब का किया गया इफ्तिताह। टास्क फोर्स वेस्ट जोन टीम ने क्रिकेट बैटिंग रैकेट को किया बेनकाब, नकद रकम व दीगर अशिया की गई बरामद। चाइना पैकेट के जरिए पकाए जाने वाले आमों के गोदाम पर धावे, 300 कुंटल आम जब्त, एसओटी मलकाजगिरी ने की कार्रवाई। सिटी पुलिस मुतलाशियान रोजगार को रोजगार की तलाश में मुकम्मल ताउन करेगी, कमिश्नर पुलिस हैदराबाद ने ईस्ट जोन पुलिस के तहत मुनक्किदा जॉब मेले में की शिरकत। गवर्नमेंट डिग्री कॉलेजेस में दाखिलों के लिए होगी वेब काउंसलिंग, चेयरमैन काउंसिल हायर एजुकेशन ने जारी किया ऐलामिया। एक सौ 45 नई एम्बुलेंस गाड़ियां 108 के काफिले में शामिल की गई, रियासती वज़ीर ने झंडी दिखाकर किया रवाना। देखते हैं खबरों की तफसील। ईस्ट जोन पुलिस की जानिब से मुतलाशियान रोजगार के लिए जॉब मेला, जिसे जॉब कनेक्ट का नाम दिया गया था, इनेकाद अमन मिलाया गया। सुल्तान बाजार डिवीजन में वाक एक फंक्शन हॉल में मुनक्किदा इस जॉब मेले में कमिश्नर पुलिस हैदराबाद अंजनी कुमार आईपीएस ने मेहमान खुसूसी की हैसियत से शिरकत की, जबकि डीसीपी ईस्ट जोन एम रमेश आईपीएस के अलावा एसीपी सुल्तान बाजार डिवीजन डॉक्टर चेतना आईपीएस भी मौजूद थी। ईस्ट जोन पुलिस के मुताबिक तकरीबन 568 उम्मीदवार इस जॉब मेले से रुजू हुए, जबकि 187 कंपनियों के नुमाइंदों ने उम्मीदवारों के इंटरव्यूज लिए और बरवक्त कई उम्मीदवारों का इंतखाब भी किया गया। ये 3969 फिगर जो है लगभग 4000 का, ये दिस इज बिगिनिंग ऑफ ए जर्नी, ये एक ऐसा शुरुआत है आप लोग के करियर में, आप लोग की जिंदगी में। ये एक पहला स्टेप है जिसमें आपके ऊपर एक नई जिम्मेवारी आ जाई है। यह जिम्मेवारी यह है कि पुलिस डिपार्टमेंट के तरफ से जो वैल्यूज, पुलिस डिपार्टमेंट के तरफ से जो कोशिश, जो एफर्ट्स एक बेहतर सोसाइटी बनाने के लिए, एक बेहतर हैदराबाद बनाने के लिए, एक बेहतर तेलंगाना बनाने के लिए जो कोशिश हम लोग के तरफ से हो रहा है, आज से आप उसके परमानेंट पार्टनर हैं। आज राजेश जी ने कहा कि इंटरनेशनल सर्वे में हैदराबाद का जिक्र होता है, हिंदुस्तान में हैदराबाद हर तरीके से बेस्ट लिवेबल सिटी, मोस्ट सेफ एंड सिक्योर सिटी, इसका दर्जा आज मिला है। और इस दर्जे को मिलने के लिए पुलिस डिपार्टमेंट का जो कंट्रीब्यूशन है वो पब्लिक के पार्टनरशिप के साथ इसी से संभव हुआ। पुलिस डिपार्टमेंट का ऐसा कोई भी एफर्ट, ऐसा कोई भी काम अकेले केवल पुलिस डिपार्टमेंट नहीं कर सकता है। हर चीज में सिटीजन पब्लिक का पार्टनरशिप 100% जरूरी है। रचाकुंडा कमिश्नरेट हदूद के मुख्तलिफ पुलिस स्टेशंस के इलाकों में सीसीटीवी प्रोजेक्ट्स की तंसीब जारी है। इस सिलसिले के तहत कई एक पुलिस स्टेशंस को कवर किया गया है। रचाकुंडा कमिश्नरेट के कंदुकूर मंडल के 314 मुआवजात में 139 सीसीटीवी कैमरों का इफ्तिताह एडिशनल डीजीपी लॉ एंड ऑर्डर जितेंद्र आईपीएस ने अंजाम दिया।
مذکورہ کیمرے نینو سائتم پروجیکٹ کے تحت نصب کیے گئے ہیں۔ اس تقریب میں رکن اسمبلی تیگلا کرشنا ریڈی، کمشنر پولیس سچا کنڈا مہیش بھاگوت، ڈی سی پی ایل بی نگر وینکٹیشور راؤ کے علاوہ مقامی آر ڈی او اور اے سی پی ابراہیم پٹن بھی موجود تھے۔ اس موقع پر ایڈیشنل ڈی جی پی جیتندر نے کہا کہ دیگر ریاستوں کے مقابلے تلنگانہ ریاست میں فرینڈلی پولیسنگ پالیسی پر بہتر عمل کیا جا رہا ہے اور اس کے بہتر نتائج بھی برآمد ہو رہے ہیں۔ سی سی ٹی وی کیمرے جرائم کی جلد تحقیقات میں معاون ثابت ہو رہے ہیں۔ کمشنر پولیس مہیش بھاگوت نے کہا کہ رچاکنڈا کمشنریٹ میں 14,000 کیمرے نصب کیے جا چکے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ منصوبہ بنایا جا رہا ہے کہ تمام منڈلز میں واقع موضوعات کو سی سی ٹی وی کیمروں سے لیس کیا جائے۔ کیمرے سے ثابت ہوتا ہے کہ مجرم کون ہے اور بے قصور کون ہے۔ انہوں نے بتایا کہ کیمرے آپ کے مکان کی سیکورٹی گارڈ کی طرح حفاظت بھی کرتے ہیں۔ ఇరవై ఆరు లక్ష రూపాయలు ఖర్చు చేసి 139 కెమెరాస్ మనము 14 గ్రామాలకి ఇన్స్టాల్ చేస్తున్నారు. ఒక కెమెరా అంటే 100 మంది పోలీసులకి పనిచేస్తారు అని అంటారు. ఒక్కొక్క కెమెరా 3 షిఫ్ట్ 24/7 ఆ కెమెరా వాళ్ళు పనిచేస్తూనే. ఇప్పుడు మీరు ఆ వీడియో చూశారు, వీడియోలో మీరు చూసిన ముఖ్య విషయం అంటే ఎవరు అమాయకులు, ఎవరు నిందితులు, అది కూడా కెమెరా మనకు చెప్తారు. కాబట్టి ఎవరైనా అమాయకులు ఉంటే ఆయన నేరం చేయలేదు, అప్పుడు మన కోర్టులో కూడా ఛార్జ్ షీట్ అన్ని ఫైల్ చేస్తారు, ట్రయల్ అయితే. అప్పుడు ఏం పనికి వస్తుంది అంటే ఈ కెమెరా రికార్డ్ చేసిన ఫుటేజ్ అది మనకు చాలా చాలా ఇంపార్టెంట్. افضلگنج پولیس اسٹیشن کے حدود میں کل رات چاخوزنی کی ایک واردات پیش آئی۔ تفصیلات کے مطابق پرنٹنگ پریس کالونی کا ملازم 30 سالہ عمر خان اپنا کام ختم ہونے کے بعد گھر جانے کے لیے افضلگنج بس اسٹاپ پہنچا تھا۔ بس اسٹاپ پر ہی سہیل اور دیگر دو افراد نے عمر خان پر چاقو سے حملہ کر دیا اور اس کا ہاتھ، پیٹ اور سینے پر زخم آئے۔ اسے فوری طور پر مقامی افراد نے دواخانے عثمانیہ منتقل کیا۔ پولیس کو اطلاع ملتے ہی پولیس افضل گنج عثمانیہ دواخانہ پہنچی اور عمر خان کا بیان ریکارڈ کیا گیا اور اس سلسلے میں ایک مقدمہ آئی پی سی 307 کے تحت درج کرتے ہوئے تحقیقات کا آغاز کیا گیا۔ اے سی پی سلطان بازار ڈاکٹر چیتنا آئی پی ایس نے دواخانہ پہنچ کر تفصیلات بھی حاصل کی۔ మన కార్డ్ ప్రింటింగ్ చేస్తాం. నా పేరు షాప్ పేరు ఉండదండి, జస్ట్ జాబర్ చేస్తాం. జాబర్ చేస్తాం. అది ఒక నెల ముందు ఇద్దరు గొడవ చేసినారు. ఆయన ఇంటి చిన్న చిన్నపిల్లలు, ఆయన ఇంటి రేతులే మాట్లాడితే ఈయన ఏం చెప్పినా నాతో ఎందుకు అట్లా మాట్లాడుతున్నారు అంటే ఇద్దరికి గొడవ అయింది అని తీసేసినాం. మన షాప్ చిన్నపిల్లలు అదే ఇంతో ఎవరు సోయింది అని తీసేసిన తీసేస్తే కథమైపోయింది అక్కడ. మళ్ళీ అలా ఎందుకు వచ్చిండు, షాప్లో వచ్చిండు మాట్లాడింది ఫస్ట్, నాకు తెలియదు. నేను ఏమంటే నా వేరే షాప్, నాది అది ఏమంటే జాబ్ వర్క్ పెట్టిన వేరే షాప్లో నేను పనిచేస్తున్నాను. సాయంత్రం వచ్చిండు. ٹاسک فورس ریڈ زون کی جانب سے باوسوخ اطلاع پر کاروائی کی گئی اور اسحاق نگر پولیس اسٹیشن حدود میں واقع انجینئر کالونی کے ایک مکان پر دھاوا کرتے ہوئے کرکٹ بیٹنگ ریکٹ کو بے نقاب کیا گیا۔ اس مقام سے ایک 31 سالہ کیس ریکانت ساکن یوسف گڑا کو ایسے وقت گرفتار کیا گیا جب وہ بیٹنگ قبول کر رہا تھا۔ اس کے قبضے سے تقریباً 78,000 روپے نقد رقم کے علاوہ ایک ٹیلی ویژن سیٹ، سیٹ اپ باکس اور دیگر اشیاء برآمد کی گئیں۔ سری کانت اور ضبط شدہ اشیاء کو باندھا احسان نگر پولیس کے حوالے کیا گیا۔ ریاست تلنگانہ میں کارکرد سرکاری ڈگری کالجز میں داخلوں کے لیے آن لائن طریقہ کار اپنایا جا رہا ہے اور اس سلسلے میں شیڈیول بھی جاری کیا گیا۔ چیئرمین تلنگانہ اسٹیٹ کونسل آف ہائر ایجوکیشن پاپی ریڈی نے دفتر میں میڈیا سے بات کرتے ہوئے اس سلسلے میں تفصیلات بتائیں۔ انہوں نے بتایا کہ ویب پورٹل کے ذریعے رجسٹریشن کروا جا سکتا ہے اور کالجز کو منتخب کیا جا سکتا ہے۔
رجسٹریشن 10 تا 26 مئی آن لائن کروائے جا سکتے ہیں، جبکہ 27 تا 29 مئی ویب آپشنز دیے جا سکتے ہیں۔ اسی طرز پر 4 جون کو منتخب امیدواروں کی پہلی فہرست، 19 کو دوسری اور 30 جون کو تیسری فہرست جاری کی جائے گی۔ اسی طرز پر 2 جولائی سے باضابطہ کلاسز کا آغاز ہوگا۔ کمشنریٹ کالجیٹ ایجوکیشن نوین متل نے بعد ازاں اس سلسلے میں میڈیا کو تفصیلات بھی بتائیں۔ اسپیشل آپریشن ٹیم ملکہ گیری نے میٹپلی پولیس اسٹیشن کے حدود میں واقع آم کے گودام پر دھاوا کیا اور تقریباً 300 کوئنٹل آم کے علاوہ 3600 پیتھلین ریپلین یعنی چائنا کے پیکٹس گودام کے مالک کو حراست میں لیتے ہوئے برامد کیے۔ ضبط شدہ اشیاء اور گودام کے مالک کو میڈپلی پولیس کے حوالے کیا گیا ہے۔ واضح رہے کہ چائنا پیکٹس کے ذریعے آم کو پکانا غیر قانونی ہے اور اس سلسلے میں مختلف کمشنریٹ حدود میں پولیس کارروائی کر رہی ہے۔ گجی بولی پولیس اسٹیشن حدود میں واٹر ٹینکر کی ٹکر سے ایک نوجوان ہلاک ہو گیا۔ تفصیلات کے مطابق 48 سالہ رمیش ساکن سرور نگر اپنی ایکٹیوا پر جا رہا تھا کہ گچی بولی جنکشن کے قریب واٹر ٹینکر نے اسے ٹکر دے دی۔ رمیش برسر موقع ہلاک ہو گیا۔ اطلاع ملتے ہی گچی بولی پولیس وہاں پہنچی اور کلیوز ٹیم کو بھی طلب کیا گیا۔ بعض اناش کو عثمانیہ دواخانہ منتقل کیا گیا جبکہ واٹر ٹینکر کا ڈرائیور فرار ہو گیا۔ پولیس نے واٹر ٹینکر کو ضبط کرتے ہوئے کیس درج کیا اور اس سلسلے میں تحقیقات جاری ہیں۔ بلدی ملازمین کی لاپرواہی اور صفائی عملے کی غیر سنجیدگی کبھی کبھی اچھے اور صاف ستھرے علاقوں کو بھی کچرے کے ڈھیر میں تبدیل کر دیتی ہے۔ اسی طرز پر کامت ہوٹل ایبٹس کے عقبی حصے میں واقع ریزیڈینشیل علاقے میں بلدیہ کا کچرا اٹھانے والا عملہ ایک مقام کو کچرا کنڈی میں تبدیل کر چکا ہے۔ مقامی افراد نے اس سلسلے میں بلدی حکام سے شکایت بھی کی لیکن تاحال کوئی کارروائی نہیں ہوئی۔ مقامی شخص جاوید محمود جنگجوا نے میڈیا کو بتایا کہ رہائشی علاقے میں کچرے کی بدبو اور تعفن سے بچے بیمار پڑنے کا خدشہ لگا ہے اور وہ بلدی حکام سے مطالبہ کرتے ہیں کہ وہ اس جانب فوری توجہ مبذول کرتے ہوئے ضروری کارروائی کریں۔ مجھے بلدیہ سے شکایت ہے کہ بلدیہ کا اسٹاف پورا روزانہ صبح میں آزو بازو کا پورا کچرا لا کے یہاں ڈال رہا ہے۔ بستی میں پورے چھوٹے چھوٹے بچے رہتے ہیں جس سے انفیکشن ہو کے ان کو بخار آ رہا ہے، طبیعت خراب ہو رہی ہے، مچھر کاٹ رہے ہیں، ان کو بہت زیادہ انفیکشن ہو رہا ہے۔ تو لہٰذا میں بلدیہ کے بڑے آفیسر سے گزارش کرتا ہوں کہ ذرا اس پہ توجہ دے اور یہاں سے کچرا اٹھانے کی میری پرسنل ریکویسٹ ہے بڑے آفیسر سے کہ بلدیہ والے ڈیلی لا کے یہاں ڈال رہے ہیں یا کچرا کنڈی بنا دے رہے ہیں اس کی، ذرا ان سے پرسنل ریکویسٹ کر کے اس کو بند کرائیے۔ یہاں پر یہ پہلے سے نہیں کچھ بھی نہیں تھا، یہ 15-20 دن سے یہاں پر یہ لوگ ایسا تماشا کر رہے ہیں پورا لا کے ڈال کے، اور ان کو جب کچھ بولنے گئے تو یہ لوگ لڑنے کے لیے آ رہے ہیں، بدتمیزی سے بات کریں، بات بھی صحیح نہیں کریں۔ ناظرہ تلنگانہ محمد محمود علی، ریاستی وزیر صحت لکشما ریڈی اور ریاست داخلہ نائنی ناسمہ ریڈی نے نظام کالج گراؤنڈ پر منعقدہ ایک پروگرام میں 145 نئے ایمبولنس گاڑیوں کو 108 سروس میں جو شامل ہو رہی ہیں انہیں جھنڈی بتا کر روانہ کیا۔ قبل ازیں وزیر اعلی محمود علی نے خطاب کرتے ہوئے بتایا کہ شہر کے تمام دواخانوں سے مربوط کرنے کے لیے 108 سروس کو 145 ایمبولنس گاڑیاں شامل کی گئی ہیں اور ان کا آغاز کیا گیا ہے، اور اس کے لیے وزیر صحت لکشما ریڈی قابل مبارکباد ہیں۔ انہوں نے بتایا کہ سرکاری دواخانوں کو خانگی دواخانوں کے طرز پر علاج کی سہولت فراہم کرنے کی وجہ سے عوام اب سرکاری دواخانوں پر اعتماد کر رہی ہے۔ ریاستی وزیر امور مقننہ ہریش راؤ نے بتایا کہ 9 مئی چہارشنبے کو ریاست تلنگانہ کے چندر شیکھر راؤ میدک کا دورہ کرتے ہوئے کلیکٹریٹ آفس کا افتتاح عمل میں لائیں گے۔ علاوہ ازیں پارٹی کی جانب سے منعقدہ جلسے عام کو بھی وہ مخاطب کریں گے اور میدک میں کیے جانے والے ترقیاتی اقدامات کے سلسلے میں عہدیداروں سے تبادلہ خیال کرتے ہوئے انہیں ضروری ہدایتیں بھی جاری کریں گے۔
چیف سیکرٹری تلنگانہ ایس کے جوشی نے سیکرٹریٹ میں میٹرو ریل ایم ڈی این بی ایس ریڈی اور دیگر عہداروں کے ساتھ ایک اجلاس کا انعقاد عمل میں لایا اور امیر پیٹ تا ایل بی نگر کے علاوہ ہائی ٹیک سٹی میٹرو ریل کے تعمیری کاموں پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا اور اس سلسلے میں انہوں نے ضروری ہدایتیں بھی دیں۔ این وی ایس ریڈی نے بتایا کہ جولائی تک امیر پیٹ تا ایل بی نگر لائن کا آغاز کر دیا جائے گا۔ ریاست میں قانون ساز کونسل کے پربھاکر نے بتایا کہ وزیر تلنگانہ کے چندر شیکھر راؤ کی قیادت میں تلنگانہ حکومت آب پاشی پروجیکٹس کے تعمیری کاموں کو تیزی کے ساتھ ربع میں لانے کی وجہ سے کانگریس قائدین بوکھلاہٹ کا شکار ہیں اور حکومت کا دیوالیہ نکل جانے کا گمراہ کن پروپیگنڈا کر رہے ہیں۔ انہوں نے کانگریس رکن اسمبلی جیون ریڈی کے الزامات کو مسترد کیا اور سوال کیا کہ کانگریس نے 10 سالہ دور میں کتنے کروڑ بیکار ضائع کیے ہیں، اس کی وضاحت کی جائے۔ ٹی آر ایس رکن خان ساز کونسل کے پربھاکر نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے بتایا کہ وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ کی قیادت میں تلنگانہ حکومت آب پاشی پروجیکٹس کے تعمیری کاموں کو تیزی کے ساتھ روب عمل لا رہی ہے، جس کی وجہ سے کانگریس قائدین بوکھلاہٹ کا شکار ہو کر حکومت کا دیوالیہ نکالے جانے کا گمراہ کن پروپیگنڈا کر رہے ہیں۔ انہوں نے کانگریس رکن اسمبلی جیون ریڈی کے الزامات کو مسترد کرتے ہوئے ان سے اس بات کا سوال کیا کہ کانگریس دور اقتدار میں پرانی ہاتھا چیوڑلا آب پاشی پروجیکٹس اور دیگر آب پاشی پروجیکٹس پر کتنے کروڑ روپیے ضائع کیے گئے تھے، اس کی وضاحت کریں، پھر ٹی آر ایس حکومت پر الزام تراشی کریں۔ انہوں نے کہا کہ کانگریس دور اقتدار میں تلنگانہ کے اضلاع کے آب پاشی پروجیکٹس کو یا تو مکمل طور پر نظر انداز کر دیا گیا تھا یا کروڑا روپیے یوں ہی ادھورے کام کرتے ہوئے ضائع کیے گئے تھے۔ آئے دیکھتے ہیں کے بات کی خبریں۔ نائب ریاست تلنگانہ محمد محمود علی نے بتایا کہ ملک کی تاریخ میں پہلی مرتبہ وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ کی قیادت میں تلنگانہ بھر میں اراضیات کا ریکارڈ جمع کرتے ہوئے 10 مئی تک 17 مئی تک پٹہ پاس بک اور فی ایکڑ 4000 روپے کے چیکس حوالے کیے جائیں گے اور بتایا کہ وزیر اعلیٰ 10 مئی کو 11:15 پر کریم نگر کے حضور آباد میں اور وہ خود ان کے علاوہ وزیر زراعت پی سنیواس ریڈی محبوب نگر پر زمین میں پٹہ پاس بک بھی تقسیم کریں گے۔ آخر میں ہم خبریں ایک بار پھر۔ رچہ کنڈہ کمشنریٹ کو سی سی ٹی وی کیمروں کے تحت مکمل طور پر نگرانی میں لایا جائے گا۔ 314 مواضعات میں سی سی ٹی وی کیمروں کی تنصیب کا کیا گیا افتتاح۔ ٹاسک فورس ویسٹ زون ٹیم نے کرکٹ بیٹنگ ریاکٹ کو کیا بے نقاب، نقد رقم و دیگر اشیاء کی گئی برآمد۔ چائنا پیکٹ کے ذریعے پکائے جانے والے آموں کے گودام پر دھاوے، 300 کنٹل آم ضبط، ایس او ٹی ملکاج گری نے کی کاروائی۔ سٹی پولیس متلاشیان روزگار کو روزگار کی تلاش میں مکمل تعاون کرے گی، کمشنر پولیس حیدرآباد نے ایسٹ زون پولیس کے تحت منعقدہ جاب میلے میں کی شرکت۔ گورنمنٹ ڈگری کالجز میں داخلوں کے لیے ہوگی ویب کاؤنسلنگ، چیئرمین کونسل ہائر ایجوکیشن نے جاری کیا اعلامیہ۔ ایک سو 45 نئی ایمبولنس گاڑیاں 108 کے قافلے میں شامل کی گئیں، ریاستی وزراء نے جھنڈی دکھا کر کیا روانہ۔ اسی کے ساتھ روبی نیوز یہیں اختتام پذیر ہوتی ہیں۔ ریاستی، قومی اور بین الاقوامی خبروں کے لیے دیکھتے رہیے روبی نیوز۔ ہم اس امید کے ساتھ آپ سے اجازت لیں گے کہ آپ کا آنے والا دن اچھا ہوگا۔ السلام علیکم۔